السلام علیکم جی، کیسے ہو سب دوستو؟ دن کے دو بجنے والے ہیں اور 17 اور سو گئے ہیں، ابھی تک کچھ نہیں کھایا ہوا اور ٹھیک جا رہا ہوں جی، تھوڑا سا بہت ہوا ہے لیکن میں وہ فیل ٹھیک کر رہا ہوں، تو ابھی پھر ایک کپ قہوہ پیوں گا اور انشاءاللہ ہوپ فلی اللہ کی مدد سے ہم 22 تک جائیں گے آج، کیونکہ 5 7:30 بجے کھانا کھاؤں گا، 22.5 ہو جائیں گے۔ تو تھینک یو ویری مچ، سبسکرپشن بھی بڑھتی جا رہی ہے، آپ لوگ میرے ویڈیو دیکھ رہے ہو یا نہیں یہ واچ ٹائم تو مجھے سمجھ نہیں ہے، لیکن سبسکرائب ہو رہے ہیں، تھینک یو ویری مچ۔ اسی طرح میری مدد کرتے جائیں، سبسکرائب کرتے جائیں، موٹیویٹ کرتے جائیں، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ دن کے 2 بج رہے ہیں، 17 ہو گئے، اس کا ٹائٹل 17 آ گیا۔ تھینک یو۔